بسم الله الرحمن الرحيم علم ہے نور کبریا علم ہے نور مصطفیٰ علم ہے نور سیدا میں دعا ہے کہ خداوند عالم شیعوں کی حاجتوں کو پورا کرے اور شیعہ نے حیدر کرا دنیا کے کسی کونے میں ہیں ان کی حفاظت کرے ان کو دشمنان اہل بیت کے شر سے محفوظ فرمائے اور مجھے اپنے بھائی بیٹے بیٹیوں شیعوں کی خدمت کی صحیح رہبری کی دینی رہبری کی توفیق عطا فرمائے الانبیاء